السلام علیکم آداب نمستے تمام عوام بسو کلیان اور بسو کلیان کی جنتا بسو کلیان کی تعلق کی جنتا سے سبوں سے اپیل ہے کہ کل ہم 11 بجے جو ہے بنگلہ برج کے نیچے سے ریلی نکالیں گے بی فارم بھرنے کی اور تقریباً 12:30 بجے تک ہم تحصیل آفس پہنچیں گے اس کے بعد میں ہم کمار سوامی صاحب اور ہمارے ڈسٹرکٹ کے جو ہے بنڈپا قاسم پورے صاحب اندر جائیں گے بی فارم بھرنے کے لیے آپ عوام جو ہے واپس جائیے پھر اس کے بعد میں 4 بجے جو ہے قلعے کے پاس آنا ہے وہاں سے ریلی نکل کر ہمارے اکا مادری پیلس تک آئے گی پھر وہاں پر 1-2 گھنٹے کا پروگرام ہوگا تمام عوام اور جنتا سے تمام بھائیوں سے آل کمیونٹی سے میری لاکھ لاکھ گزارش ہے کہ آپ سب اس پروگرام میں شرکت ہو کر شرکت ہو کر اتحاد کا مظاہرہ کریں سب لوگ ماسک جو بھی پروٹوکال ہے کووڈ 19 اس کو فالو اب جو بھی جو ہے لوگ آ رہے ہیں وہ پروٹوکال کا پالن کریں ماسک لگا کر آئے یہ میری اپیل ہے